ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين معزز حاضرين وخواتين ہم اور آپ مسجد عباد الرحمن دھان کوٹا قلعہ گولکنڈا حیدرآباد میں تربیتی حج کیمپ میں موجود ہیں. انشاءاللہ حج کے تمام ہی مسائل اور عمرے کے تمام ہی مسائل آپ کے سامنے پیش کیے جائیں گے. سب سے پہلے ہم یہ جانتے ہیں کہ حج کیا ہے. حج اصل میں اسلام کے پانچ ارکان میں سے ایک رکن ہے. اسلام ایک عمارت ہے اور یہ عمارت پانچ ارکان پر قائم ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، بنی الاسلام علی خمس، شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد الرسول اللہ وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان والحج. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی بنیاد پانچ ارکان پر بتائی ہے، ان میں سے ایک رکن حج بیت اللہ ہے. حج کے معنی قصد کرنے اور ارادہ کرنے کے ہیں. اللہ کے گھر کا ارادہ کرنا مخصوص دنوں میں مخصوص اعمال کے ساتھ، یہ حج بیت اللہ ہے. اور حج بیت اللہ کے سلسلے میں ایک بات یہ ہے کہ حج کی اہمیت کیا ہے. حج کی اہمیت کے لیے یہ بات کافی ہے کہ رب العالمین نے قرآن مجید میں حج کا تذکرہ فرمایا ہے اور حج کرنے کا حکم دیا ہے، ویسے ہی جیسے نماز ادا کرنے، زکاة دینے اور رمضان کے روزے رکھنے کا حکم دیا ہے. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ، تم لوگ حج اور عمرہ اللہ کے لیے مکمل کرو. یعنی حج کی نیت کر چکے ہو اور حج کی شروعات کر چکے ہو تو حج اور عمرہ اللہ کے لیے مکمل کرو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر حج جو فرض کیا گیا، سن 9 ہجری کے آخر میں فرض کیا گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سال حج نہیں فرمایا، بلکہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو امیر حج بنا کر چند لوگوں کے ساتھ مکہ مکرمہ بھیجا اور دو باتوں کی تعلیم دی کہ مکہ جانے کے بعد دو باتوں کا اعلان کرنا کہ اس سال کے بعد کوئی مشرک مکہ میں داخل نہیں ہوگا، اور دوسری بات کا اعلان یہ ہے کہ اس سال کے بعد کوئی ننگا اور برہنا کعبے کا طواف نہیں کرے گا. چنانچہ سن 9 ہجری میں حج فرض ہوا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سن 10 ہجری میں حج فرمایا، اور جس حج کو حجۃ الوداع کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. رسول اللہ کے بعد صرف ایک ہی حج کیا اور یہ حج اول اور آخر ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 4 عمرے کیے، ایک عمرہ
عمرت الحدیبیہ ہے سن 6 ہجری میں، جبکہ مشرکین مکہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اور آپ کے صحابہ کو عمرہ کرنے سے روک دیا اور اس موقع پر صلح نامہ لکھا گیا، اور اس وقت صحابہ کی تعداد تقریباً 1400 تھی، عمرہ کرنے کے لیے آئے تھے لیکن مکے میں داخلہ روک دیا گیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہیں پر اپنے جانور ذبح کیے اور صحابہ نے وہیں اپنے جانور ذبح کیے اور سر کے بال مونڈ دیے۔ سوال یہ ہے کہ عمرے میں تو جانور ذبح کرنا ضروری نہیں ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جانور کیوں ذبح کیے، یا اپنے ساتھ آپ جانور کیوں لے گئے؟ اس کا جواب یہ ہے، فرض تو نہیں ہے جانوروں کا ذبح کیا جانا عمرے میں، لیکن اگر کوئی نفلی طور پر بطور عبادت کے ذبح کرنا چاہتا ہے تو کر سکتا ہے۔ اور دوسری وجہ یہ تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مشرکین مکہ کو یہ پیغام دینا چاہتے تھے کہ دیکھو ہم مکہ جو آ رہے ہیں عمرہ کرنے کے لیے آ رہے ہیں، اور اس کی پہچان یہ ہے کہ ہم اپنے ساتھ ہتھیار نہیں لا رہے ہیں، جانور لے کر آ رہے ہیں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ پیغام دینا چاہتے تھے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھ جانور لائے اور ذبح بھی کر دیا، صحابہ نے بھی جن کے ساتھ جانور تھے انہوں نے ذبح کر دیا۔ دوسرا جو عمرہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا، وہ عمرۃ القضیہ یا عمرۃ القضاء ہے، یعنی اس سال عمرہ نہیں کر سکے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سن 7 ہجری میں ایک سال کے بعد آپ نے دوسرا عمرہ ادا کیا، اور یہ جو عمرہ دوسرا آپ نے ادا فرمایا یہ ذی القعدہ کے مہینے ہی میں آپ نے یہ عمرہ ادا فرمایا۔ اور تیسرا عمرہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا وہ حنین کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے، اور حنین سے واپسی کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جعرانہ نامی مقام سے احرام کا اہتمام کیا اور آپ نے عمرہ کیا۔ اور چوتھا عمرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حج کے ساتھ ہے، آپ نے حج قران کیا، یعنی عمرہ اور حج کی نیت آپ نے ایک ساتھ کر لی، اور اپنے ساتھ آپ نے جانور لائے، اور جو آدمی حج قران کی نیت کرے اور اپنے ساتھ اپنے مقام سے جانور لے کر چلا جائے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ حج قران ہی کرے، اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ عمرہ کر کے حلال ہو جائے پھر حج کرے، بلکہ اس کے لیے عمرہ اور حج ایک ساتھ کرنا ضروری ہو جاتا ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج قران کیا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش یہ تھی کہ اگر وہ بات جو مجھے بعد میں معلوم ہوئی اگر مجھے پہلے معلوم ہو جاتی تو میں اپنے ساتھ جانور نہ لاتا اور میں بھی حلال ہو جاتا۔ مطلب یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج تمتع کی خواہش فرمائی، اور جن کے پاس جانور نہیں تھے صحابہ سے کہا کہ اگرچہ تم نے قران کی نیت کر لی ہے چونکہ تمہارے ساتھ جانور نہیں ہیں لہٰذا تم عمرہ کرنے کے بعد حلال ہو جاؤ اور پھر 8 ذوالحجہ سے حج کا احرام باندھنا اور اس کا اہتمام کرنا۔ تو بہرحال حج کی بڑی اہمیت ہے، قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے حج کرنے کا حکم دیا ہے، چنانچہ رب العالمین نے فرمایا وللہ علی الناس حج البیت، اور اللہ ہی کے لیے لوگوں پر فرض ہے بیت اللہ کا حج کرنا۔ کن لوگوں پر فرض ہے؟ من استطاع الیہ سبیلا، ان پر فرض ہے جو اللہ کے گھر تک پہنچنے کی استطاعت رکھتے ہیں۔ صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے من استطاع الیہ سبیلا کا کیا مطلب ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو باتیں بیان فرمائیں، الزاد والراحلا، جس آدمی کے پاس قیام و طعام کا انتظام ہے کہ آدمی سفر کر سکتا ہے، مکہ کے قیام کے دوران کھانے کا انتظام آسانی سے کر سکتا ہے، اور سواری اور سفر خرچ کا انتظام کر سکتا ہے، تو اس کے لیے حج بیت اللہ فرض ہے۔
اور جو آدمی حج بیت اللہ کی فرضیت کا انکار کرتا ہے تو وہ کافر ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا وَمَن كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ، جو آدمی حج بیت اللہ کی فرضیت کا انکار کرے وہ کفر کو اپنا رہا ہے اور اللہ تعالیٰ جہاں والوں سے بے نیاز ہے۔ تو بہرحال حج کی اہمیت آپ کو معلوم ہوئی اور آپ نے یہ جان لیا کہ حج اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کون سا حج کیا ہے اور کون سا حج کرنا افضل ہے، حج تمتع کرنا افضل ہے۔ اور سن 9 ہجری میں حج فرض ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سن 10 ہجری میں حج کیا، جس حج کو حجۃ الوداع کہتے ہیں۔ اس کے بعد حج کی فضیلت کیا ہے؟ حج کی فضیلت کے تعلق سے بہت سی حدیثیں ہیں، ان میں سے ایک حدیث یہ ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا ایو الاعمال افضل، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اعمال میں سب سے زیادہ فضیلت والا عمل کون سا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایمان باللہ و رسولی، اللہ پر اور اس کے رسول پر ایمان لانا اعمال میں سب سے افضل عمل ہے۔ قیل ثم ایون، کہا گیا پھر کون سا عمل افضل ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہاد فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں جہاد کرنا یعنی اللہ کے دین کو سربلند کرنے کے لیے کوششیں کرنا اور کاوشیں کرنا اور جان کی بازی لگا دینا۔ پھر پوچھا گیا اس کے بعد کون سا عمل افضل ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حج مبرور، حج مبرور افضل ترین عمل ہے۔ حج کی فضیلت میں ایک حدیث یہ بھی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا العمرۃ الی العمرۃ کفارۃ لما بینہما والحج المبرور لیس لہ جزاء الا الجنہ، ایک عمرے سے لے کر دوسرے عمرے تک درمیان میں جو گناہ ہو جاتے ہیں ان گناہوں کا کفارہ یہ دو عمرے کر دیتے ہیں، اور حج مبرور کا بدلہ سوائے جنت کے کچھ نہیں ہے۔ حج مبرور ایسے حج کو کہتے ہیں جس حج میں گناہ نہ کیا گیا ہو، اور ایسے حج کو حج مبرور کہتے ہیں جو حج اللہ کے پاس قبول کر لیا گیا ہو، اور حج مبرور ایسے حج کو کہتے ہیں جو پاکیزہ کمائی سے کیا گیا ہو اور اللہ کی رضا کے لیے کیا گیا ہو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر کیا گیا ہو، تو ایسے حج کو حج مبرور کہتے ہیں اور اس کا بدلہ سوائے جنت کے کچھ نہیں ہے۔ اور ایک حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من حج فلم يرفس ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته امه، جو آدمی حج کرے اور حج کرتے ہوئے حج کے احکام پر عمل کرتے ہوئے جنسی اور سیکسی باتیں نہ کرے، ظاہر ہے ایک آدمی حج کرنے کے لیے جا رہا ہے تو جنسی اور سیکسی باتیں اپنی بیوی اور اہل ہی سے کر سکتا ہے، ساتھ میں بیوی ہیں اہل ہیں، تو آدمی دوران حج اپنی بیوی سے جنسی اور سیکسی باتیں نہ کرے۔ اور اسی طرح سے جو آدمی فسق اور گناہ کے کام اور نافرمانی کے کام نہ کرے، تو ایسا حج کرنے والا حج کر کے ایسے واپس ہوا گویا کہ اس کی ماں نے اسے آج ہی جنم دیا ہے، یعنی ماں کے پیٹ سے جیسا بچہ بے گناہ پیدا ہوتا ہے، اسی طرح حج کرنے والا انسان بشرطے کہ وہ رفث نہ کرے فسق نہ کرے تو ایسا انسان گناہوں سے پاک ہو کر لوٹ جاتا ہے۔ اور ایک حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کثرت سے عمرہ کرنے اور کثرت سے حج کرنے کی فضیلت بیان فرمائی، تابعوا بین الحج والعمرہ، تم لوگ مسلسل حج اور عمرہ کرتے رہو، یعنی فرض حج تو صرف ایک مرتبہ ہے، جیسے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الحج مرتن
فمن زاد فهو تطوع. حج ایک مرتبہ فرض ہے, جو آدمی ایک سے زیادہ مرتبہ حج کرے تو وہ نفل ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم لوگ لگاتار حج اور عمرے کیا کرو, اس لیے کہ حج اور عمرے کثرت سے کرنے کی وجہ سے گناہ مٹ جاتے ہیں اور محتاجی دور ہو جاتی ہے. ویسے ہی جیسے بھٹی میں ڈالا ہوا لوہا سونا اور چاندی میل کچیل سے پاک ہو جاتا ہے. تو معزز حاضرین, معلوم یہ ہوا کہ حج بیت اللہ کی اور عمرے کی بڑی فضیلت ہے. جیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین سے بات واضح کی گئی. اس کے بعد حج کی فرضیت کے شرائط کیا ہیں, یعنی حج کن لوگوں پر فرض ہے, اس کے بہت سے شرائط ہیں, آپ بغور سماعت فرمائیں. پہلی شرط حج بیت اللہ کے فرض ہونے کی یہ ہے کہ آدمی مسلمان ہو, اس لیے کہ غیر مسلم احکام شریعت کا مکلف نہیں ہے. اور دوسری شرط یہ ہے کہ جو مسلمان حج کرنے کے لیے جا رہا ہے وہ عاقل اور سمجھدار ہو, مجنون اور پاگل نہ ہو, اس لیے کہ مجنون اور پاگل مکلف نہیں ہے, اللہ تعالیٰ نے اس سے قلم اٹھا لیا ہے. اور تیسری شرط یہ ہے حج کی فرضیت کے لیے کہ بالغ ہو, حج کرنے والا سن بلوغت کو پہنچا ہو, تو ایسے آدمی پر حج فرض ہے. اگر کسی بچے سے حج کرایا گیا تو بچے کا حج صحیح ہے لیکن اس کا اجر کرانے والے کو ملے گا, اور یہ بچہ جب جوان ہوگا اور اللہ اسے استطاعت عطا کرے گا, استطاعت دے گا, تو اسے اپنا فرض حج ادا کرنا پڑے گا. تو بالغ ہونا ضروری ہے حج کی فرضیت کے لیے. اور چوتھی شرط یہ ہے کہ آدمی مستطیع ہو, یعنی حج کے ارکان کی ادائیگی تک تمام اخراجات برداشت کر سکتا ہو. سفر کے اخراجات ہیں, قیام و طعام کے اخراجات ہیں, یا پیچھے گھر والے بیوی بچے ہیں ان کے اخراجات ہیں, ان تمام اخراجات کا وہ مکلف ہو اور مستطیع ہو, تو ایسے آدمی پر حج فرض ہے. اور چوتھی بات جو ضروری ہے حج کی فرضیت کے لیے وہ یہ ہے کہ آدمی صحت مند ہو. ایک آدمی سب کچھ رکھتا ہے لیکن بہت بیمار ہے, سفر کرنے کے لائق نہیں ہے, تو ایسی صورت میں اس پر حج فرض نہیں ہے. اور چھٹی شرط یہ ہے کہ راستہ پر امن ہو, مکہ پہنچنے اور واپس آنے کے لیے راستے کا پر امن ہونا ضروری ہے. اگر راستہ خوف کا ماحول ہے راستے میں, تو ایسی صورت میں اس سال حج فرض نہیں ہوگا, بلکہ خوف کے حالات ختم ہونے کے بعد حج ادا کرنا پڑے گا, یعنی آئندہ سال. اور ساتویں شرط یہ ہے کہ حکومتوں کی طرف سے کوئی رکاوٹ نہ ہو. آپ حج کی پوری تیاری کیے ہوئے ہیں, آپ کے پاس ہر طرح کی گنجائش ہے, لیکن حکومتوں کی طرف سے رکاوٹ ہے, تو اس سال آپ کے لیے حج فرض نہیں ہوگا. جب رکاوٹیں دور ہو جائیں گی تو اس کے بعد والے سال میں آپ حج بیت اللہ کریں گے. اور عورتوں کے لیے ان سات شرائط کے علاوہ دو شرطیں ہیں, جن دو شرطوں کی پابندی عورتوں کے لیے ضروری ہے. پہلی شرط عورت کے لیے یہ ہے کہ سفر میں محرم ہو. بغیر محرم کے عورت سفر نہیں کر سکتی, چاہے وہ حج کا سفر ہو یا عام سفر ہو, بغیر محرم کے عورت کا سفر کرنا جائز نہیں ہے. اگر کسی عورت کے پاس صرف اتنا پیسہ ہے کہ وہ اکیلی حج کر سکتی ہے, اس کے محرم کا وہ انتظام نہیں کر سکتی, تو لہذا ایسی صورت میں اس کے لیے حج فرض نہیں ہے. یا خود پہلے سے محرم موجود ہے, وہ خود بھی حج کر رہا ہے, تب اپنے محرم کے ساتھ عورت سفر کر سکتی ہے. اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو عورت اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتی ہے,
اس عورت کو چاہیے کہ تین دن اور تین رات کا سفر نہ کرے مگر محرم کے ساتھ. اور ایک حدیث میں ایک دن اور ایک رات کے سفر کا ذکر ہے. لہذا ضروری ہے عورت کے لیے سفر میں محرم کا ہونا. اور ایک حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا يخلون رجل بامرأة الا معها ذی محرم یا ذو محرم, کہ کوئی مرد کسی اجنبی عورت کے ساتھ تنہائی کو ہرگز نہ اپنائے مگر یہ کہ اس عورت کے ساتھ اس کا محرم موجود ہو, اور کوئی عورت سفر نہ کرے مگر اپنے محرم کے ساتھ. محرم کسے کہتے ہیں؟ محرم شوہر ہے یا شوہر کے علاوہ ایسے رشتہ دار جن رشتہ داروں سے ہمیشہ کے لیے نکاح کرنا حرام ہے. والد ہیں, دادا ہیں, سگے چچا اور تایا ہیں, سگے ماموں ہیں, بیٹا ہے, بھائی ہے, داماد ہے, رضائی بھائی ہے, یہ تمام جو ہے محرم بن سکتے ہیں. محرم کے بغیر عورت سفر نہیں کر سکتی. عورت پر حج کی فرضیت کے لیے محرم کا ساتھ ہونا ضروری ہے. اور ایک نویں شرط جن کا تعلق عورتوں سے ہے وہ یہ ہے کہ عورت عدت کے اندر نہ ہو. کسی عورت کے شوہر کا انتقال ہو جائے, ابھی 4 مہینے 10 دن مکمل نہیں ہوئے عدت اور سوگ کے, اس سے پہلے حج کا سفر کرنا پڑا, تو ایسی عورت کے لیے جائز نہیں ہے کہ عدت کے اندر وہ سفر کرے, اس لیے کہ عدت ختم ہونے کے بعد ہی عورت سفر کر سکتی ہے. تو یہ شرائط ہیں حج بیت اللہ کے. اور حج اور عمرے کی میقات کیا ہے؟ پہلے میں بنیادی مسائل بتا رہا ہوں, بعد میں انشاءاللہ عمرہ اور حج کا مکمل طریقہ بتاؤں گا. میقات دو طرح کی ہے. میقات کہتے ہیں مقررہ وقت کو یا مقرر جگہ کو. عمرے کے لیے کوئی وقت مقرر نہیں ہے. سال بھر میں جب آپ جانا چاہیں عمرہ کرنا چاہیں کر سکتے ہیں. عمرے کے لیے کوئی مقرر میقات نہیں ہے. البتہ حج بیت اللہ کے لیے میقات زمانی مقرر ہے, یعنی انہی دنوں میں آپ حج کی نیت سے سفر کر سکتے ہیں. میقات زمانی کیا ہے؟ میقات زمانی یعنی شوال کا پورا مہینہ, ذوالقعدہ کا پورا مہینہ اور ذوالحجہ کے ابتدائی 10 دن, انہی دنوں میں آپ حج کا ارادہ کر سکتے ہیں. اس لیے کہ اللہ نے قرآن میں فرمایا الحج اشہر معلومات فمن فرض فیہن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج. اللہ تعالی نے فرمایا حج کے مہینے مقرر ہیں, جو آدمی ان مقرر مہینوں میں اپنے اوپر حج کو فرض کر لے تو ایسے آدمی کو چاہیے کہ رفث نہ کرے, یعنی حج کے سفر کے دوران جنسی باتیں نہ کرے اور گناہ کے کام نہ کرے, حج کرتے ہوئے گناہ کے کام نہ کرے اور اسی طرح سے لڑائی جھگڑا نہ کرے. تو اللہ تعالیٰ نے ان باتوں سے منع فرمایا ہے حج کے دوران, اور حج کی میقات بیان فرمائی ہے. اور دوسری جو میقات ہے میقات مکانی ہے, یعنی مکہ میں داخل ہونے کے لیے دنیا کے جس کونے سے بھی آپ مکہ میں داخل ہونا چاہیں تو یہ 5 میقات میں سے کسی ایک میقات سے آپ ضرور گزریں گے. مدینہ والوں کے لیے ذوالحلیفہ میقات ہے. مدینہ سے جو لوگ بھی عمرہ اور حج کرنے کے لیے مکے کا رخ کریں گے ان کے لیے ضروری ہے کہ اس میقات سے احرام کا اہتمام کریں. اور اسی طرح ملک شام سے آنے والوں کے لیے جحفہ نامی مقام, یہ میقات ہے. ملک شام, مصر وغیرہ سے آنے والے لوگ اس میقات سے احرام کا اہتمام کریں گے. اور یمن یا یمن کی جانب سے جتنے لوگ سفر کرتے ہیں یلملم ہو کر, تو ان کے لیے میقات یلملم ہے. اور طائف والوں کے لیے, ریاض والوں کے لیے جو میقات ہے وہ قرن المنازل ہے. اور عراق والوں کے لیے
یا عراق کی طرف سے آنے والوں کے لیے جو میقات ہے وہ ذات عرق ہے. تو بہرحال اب آپ ہوائی جہاز میں ہوں گے, آپ کو بتا دیا جائے گا کہ آپ میقات سے گزر رہے ہیں, تو اس وقت آپ احرام کا اور نیت کا اہتمام کریں گے, اس کا طریقہ انشاءاللہ آپ کے سامنے واضح کیا جائے گا. تو میقات پانچ ہیں, ان پانچ میقات میں سے جس میقات سے بھی آپ گزریں تو احرام کے ساتھ گزریں گے اور وہاں نیت کریں گے اور ساتھ ہی ساتھ تلبیہ بلند کریں گے, اس کا ذکر انشاءاللہ بعد میں آئے گا. ارکان عمرہ اور حج کیا ہیں؟ عمرے کے اور ارکان حج کے جو ارکان ہیں, ایک رکن حج میں زیادہ ہے, ورنہ عمرے کے اور حج کے دونوں کے ارکان ایک جیسے ہیں. عمرے کے تین ارکان ہیں, میقات سے احرام, کعبۃ اللہ کا, بیت اللہ کا طواف, اور صفا اور مروہ کی سعی. یہ عمرے کے تین ارکان ہیں, اور حج کے ارکان بھی یہی ہیں. ایک اضافی رکن مقام عرفات میں وقوف کرنا, وقوف عرفہ یہ حج کے ارکان میں سے ایک رکن ہے. تو چار ارکان حج کے ہیں, تین ارکان عمرے کے ہیں. رکن کسے کہتے ہیں؟ کہ اگر آپ عمرے کی عبادت کر رہے ہیں یا حج کی عبادت کرنے جا رہے ہیں, ان ارکان میں سے ایک بھی رکن اگر چھوٹ گیا تو آپ کا حج باطل ہے, آپ کا حج نہیں ہوگا, آپ کو دوبارہ آئندہ سال بطور قضا کے حج کرنا پڑے گا, آپ کا حج باطل ہو جائے گا. اور حج میں اور عمرے میں کچھ واجبات ہیں, ان واجبات کی پابندی ضروری ہے. اگر آپ نے جان بوجھ کر واجبات کو چھوڑ دیا تو ایسی صورت میں آپ کو دم دینا پڑے گا. مکہ میں ایک بکری ذبح کرنا پڑے گا ایک واجب کے چھوٹنے پر, اور مکہ کے فقراء اور مساکین پر اس گوشت کو تقسیم کرنا پڑے گا. واجبات کیا ہیں؟ مثال کے طور پر احرام کا اہتمام میقات سے کرنا واجب ہے. آپ حج کی نیت سے نکل گئے اور آپ ہوائی جہاز میں ہیں, میقات پار کر لیے, آپ جدہ اتر گئے, مکہ پہنچ گئے بغیر احرام کے. نہ آپ نے میقات پر اللہم لبیک عمرتن کہا, نہ تلبیہ بلند کیا, نہ سلے ہوئے کپڑے آپ نے اتارے اور چادریں نہیں پہنی, تو گویا آپ نے احرام کو چھوڑ دیا. تو ایک واجب کو آپ نے چھوڑ دیا تو اس کے بدلے آپ کو دم دینا پڑے گا. اور اسی طرح واجبات میں سے ایک واجب یہ ہے کہ عرفات کے میدان میں زوال کے بعد سے لے کر سورج ڈوبنے تک رہنا ہے. اگر آپ سورج ڈوبنے سے پہلے عرفات کے میدان سے نکل گئے تو آپ نے واجب کو چھوڑ دیا, لہذا آپ کو دم دینا پڑے گا. عرفات کے میدان سے سورج ڈوبنے کے بعد ہی نکلیں گے اور مغرب کی نماز پڑھے بغیر نکلیں گے, تو گویا آپ نے واجب کو چھوڑ دیا, لہذا دم دینا پڑے گا. مزدلفہ میں رات میں آرام کرنا ہے, رات وہاں گزارنا ہے, آپ نے بغیر عذر کے وہاں رات نہ گزار کر سیدھے منا چلے گئے تو آپ کو دم دینا پڑے گا, اس لیے کہ مزدلفہ کی مبیت بھی واجب ہے. اور آپ جب جمرات کے پاس گئے, آپ نے جمرات کی کنکریاں نہیں ماری, چاہے ایک جمرے کی چاہے تینوں جمروں کی, تو آپ نے واجب کو چھوڑ دیا, لہذا اس کے بدلے آپ کو دم دینا پڑے گا. اسی طرح 10 ذوالحجہ کو آپ نے مزدلفہ سے منا کا رخ کیا اور بڑے جمرے کو آپ نے کنکری ماری, سر کے بال مونڈے بغیر, صاف کیے بغیر احرام کو تبدیل کر لیا, تو گویا آپ نے واجب کو چھوڑ دیا اور آپ کو دم دینا پڑے گا. منا میں آپ کو راتیں گزارنا ہے اور 12 کی رات. مبیت منا بھی واجب ہے, اگر کسی نے جان بوجھ کر مبیت منا چھوڑ دیا تو اسے بھی دم دینا پڑے گا. اور طواف وداع, ودائی طواف واجب نہیں ہے,
جو عین سفر کے وقت میں عذر شرعی میں آ جائیں اور ان کو ماہواری لاحق ہو جائے تو ایسی مجبور عورتوں پر طواف ودا واجب نہیں ہے، بغیر طواف ودا کر کے بھی وہ آ سکتی ہیں۔ تو یہ تمام باتیں اس لیے بتائی جا رہی ہیں تمہیداً تاکہ آپ کو جب طریقہ بتایا جائے تو آسانی ہو جائے۔ آداب سفر کیا ہیں؟ سفر کے آداب آپ جانتے ہی ہیں کہ گھر سے نکلتے وقت میں اللہ کے بھروسے آپ نکلیں، بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ، اور اسی طرح سے سواری پر سوار ہونے کی دعا کا اہتمام کریں، اور سفر میں اپنے اچھے ساتھی کا انتخاب کریں اور اچھے ساتھی کو منتخب کر لیں، اور سفر کے اندر ہمیشہ اللہ کی اطاعت اور تقوی کی باتیں کریں، غلط قسم کی باتیں، بیکار باتیں اور فضول باتیں نہ کریں، اور عورتیں محرم کے بغیر سفر نہ کریں۔ یہ تمام سفر کے آداب ہیں جو انشاءاللہ مولانا سید واجد حسن مدنی حفظہ اللہ آپ کو آداب سفر بتائیں گے۔ اب اس کے بعد حج کی قسمیں کیا ہیں؟ حج کی قسمیں تین ہیں۔ ان تین طرح کے حج میں جو بھی حج کریں گے فرض ادا ہو جائے گا۔ ایک حج حج افراد ہے۔ حج افراد کا مطلب میقات پر آدمی صرف حج کی نیت کرتا ہے، عمرے کی نہیں۔ اللہم لبیک حجن۔ اور جو آدمی حج افراد کرتا ہے اس آدمی پر قربانی واجب اور فرض نہیں ہے، اس کے لیے چھوٹ ہے کہ وہ بغیر قربانی کے حج بیت اللہ کرے۔ حج افراد کرنے والا میقات پر احرام باندھتا ہے اور تلبیہ بلند کر کے مکہ آتا ہے تو اس کے لیے عمرہ نہیں ہے۔ البتہ مکہ میں آنے کے بعد، حرم میں داخل ہونے کے بعد حج افراد کرنے والا شخص کعبے کا طواف کرے گا، اور یہ جو کعبے کا طواف ہے یہ حج کا حصہ نہیں ہے، یہ طواف قدوم ہے۔ جیسے عام مسجدوں میں ہم اور آپ داخل ہوتے ہیں تحیت المسجد پڑھے بغیر نہیں بیٹھتے، ایسے ہی کعبے میں جو پہلی مرتبہ جا رہا ہے اس کے لیے طواف قدوم کرنا ہے۔ تو حج افراد کرنے والا طواف قدوم کرے گا، اور طواف قدوم کرنے کے بعد اگر حج افراد کرنے والا صفا مروہ کی سعی کر لیتا ہے تو ایسی صورت میں ایسے شخص پر 10 ذوالحجہ کی سعی معاف ہو جائے گی۔ 10 ذوالحجہ کو صرف طواف کرنا کافی ہو جائے گا، سعی دوبارہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اسی طرح حج قران کرنے والے کے لیے کہ حج قران کرنے والا عمرہ اور حج کی نیت ایک ساتھ کرتا ہے اور مکہ آ کر عمرہ کرنے کے بعد حلال نہیں ہوتا، کیونکہ ایک ہی ساتھ نیت کر لی ہے، تو طواف کرنے اور صفا مروہ کی سعی کرنے کے بعد حج قران کرنے والا حلال نہیں ہوتا، بلکہ 10 ذوالحجہ کو حلال ہوگا۔ لگاتار حج اور عمرے میں رہے گا، یعنی عمرے کے ساتھ حج میں رہے گا اور تلبیہ لگاتار بلند کرے گا۔ اور تیسرا جو حج ہے وہ حج تمتو ہے۔ جو حج آپ کریں گے وہ حج تمتو ہے، تو اس کی میں انشاءاللہ اب آپ کے سامنے تفصیل بیان کروں گا، بجائے اس کے کہ مسائل بیان کروں آپ کو مکمل طریقہ بتا دیتا ہوں۔ جزاک اللہ خیر۔ ادھر لائیے۔ اب آپ فرض کیجئے کہ اب باقاعدہ آپ سفر کرنے والے ہیں حج کا، تو اس کے لیے جو بات ضروری ہے اور مسنون ہے وہ یہ ہے کہ آپ سب سے پہلے گھر سے جب نکلیں تو اپنے جسم کے بالوں کی صفائی کر لیں۔ جسم کے بالوں کی صفائی کر لیں، مونچھ درست کر لیں، اور
مخصوص جگہوں کی صفائی کر لیں اور ناخن نکال لیں. اس کے بعد آپ غسل کریں احرام کی نیت سے. اصل غسل تو آپ کو میقات پر کرنا ہے، لیکن میقات پر کرنا غسل ممکن ہی نہیں ہے کیونکہ آپ ہوائی سفر کر رہے ہیں، لہذا اپنے گھر پر آپ غسل کریں. اور خواتین بھی غسل کریں گی، اگر وہ ماہواری میں اور عذر شرعی میں ہیں تو بھی غسل کریں گی، یہی سنت ہے. اور مرد حضرات غسل کرنے کے بعد اپنے جسم، اپنے داڑھی اور سر پر خوشبو لگائیں گے، اور خوشبو لگانا جسم کو یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. احرام کے کپڑے کو خوشبو لگانا منع ہے، اپنے جسم کو خوشبو لگائیں گے، سر اور داڑھی کو خوشبو لگائیں گے. عورتیں خوشبو لگانے سے گریز کریں گی، اس لیے کہ ان کو سفر کرنا ہے. اب آپ عمرے کے سفر پر ہیں تو آپ اپنے گھر کے اوپر، گھر سے جب نکلیں گے تو اللہم لبیک عمرتن نہیں کہیں گے، اور نہ ہی حج ہاؤس سے اللہم لبیک عمرتن کہیں گے، اور نہ ایئرپورٹ سے آپ اللہم لبیک عمرتن کہیں گے، بلکہ آپ نیت کہاں کریں گے؟ میقات پر کریں گے. احرام زون پر آپ نیت کریں گے مرد اور خواتین. چونکہ آپ حج تمتع کر رہے ہیں اس لیے آپ کہیں گے اللہم لبیک عمرتن، اور اتنا کہنے کے بعد تلبیہ بلند کریں گے، لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک. زینت والا لباس نہیں پہنیں گی، اور مردانہ لباس جو مردوں سے مشابہت رکھتا ہے ایسا لباس وہ نہیں پہنیں گی. اسلامی لباس، ساتر لباس، سیدھا سادہ لباس کا وہ اہتمام کریں گی. ان کے لیے کوئی رنگ خاص نہیں ہے اور کوئی لباس خاص نہیں ہے. البتہ مرد حضرات کے لیے ضروری ہے کہ ایسے چپل پہنیں جن چپلوں سے ٹخنے نظر آئیں، ٹخنے چھپنا نہیں چاہیے. اگر جوتے پہننا پڑے تو ایسے جوتے پہنے جو ٹخنے کے نیچے سے ہوں، تو ٹخنے کا کھلا رہنا مرد حضرات کے لیے ضروری ہے. اور مرد حضرات کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ اب آپ میقات پر جب اللہم لبیک عمرتن کہیں گے تو اس کے بعد سر آپ کا کھلا رہنا چاہیے، سر کو نہیں ڈھانپیں گے، چہرہ کھلا رہنا چاہیے. اور ساتھ ہی ساتھ آپ خوشبو نہیں لگائیں گے نیت کرنے کے بعد، بال نہیں نکالیں گے، ناخن نہیں نکالیں گے. تو ان تمام باتوں کی پابندی مرد حضرات کریں گے. اور عورتوں کے لیے دو پابندیاں ہیں اللہم لبیک عمرتن کہنے کے بعد، کہ عورتیں اپنا چہرہ کھلا رکھیں گی جب تک کہ ان کا عمرہ نہ ہو جائے، اس وقت تک وہ چہرہ کھلا رکھیں گی اور دستانے نہیں پہنیں گی. ہاتھ میں دستانے عورتیں نہیں پہنیں گی. اگر موزے پہننے کی ضرورت پڑے تو عورتیں پہن سکتی ہیں، لیکن دستانے نہیں پہنیں گی، ہتھیلیوں کو، ہاتھ کو نہیں چھپائیں گی. اب آپ میقات پر ہیں، احرام زون پر ہیں، جدہ ایئرپورٹ پر اترنے سے پہلے آپ کو بتا دیا جائے گا، تو آپ اللہم لبیک عمرتن کہیں اور پھر اس کے بعد تلبیہ بلند کریں. تلبیہ مسلسل بلند کرتے رہیں گے آپ، یعنی گویا کہ یہ وظیفہ ہے حاجی کا، ذکر ہے حاجی کے لیے، لہذا تلبیہ مسلسل بلند کریں گے یہاں تک کہ آپ مکہ مکرمہ پہنچ گئے. مکہ مکرمہ اپنی بلڈنگ پہنچ کر سامان رکھ کر اور باوضو ہو کر آپ مسجد حرام میں داخل ہوں. مسجد حرام میں داخل ہوتے وقت میں مسجد کے آداب بجا لائیں، اور مسجد حرام میں داخل ہوتے وقت میں بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ، اللہم افتح لی ابواب رحمتک، یہ دعا پڑھ کر اندر داخل ہو جائیں. اگر آپ کی کوئی فرض نماز چھوٹی ہے تو آپ وہ نماز پڑھ لیں، یا ایک کہ فرض نماز حرم میں ہو رہی ہے تو اس نماز میں آپ شامل ہو جائیں.
اب آپ نے فرض نماز پڑھی یا چھوٹی ہوئی نماز پڑھی، حرم میں جاتے ہی نماز نہیں ہے، تحیت الحرم نہیں ہے، حرم کا تحیہ، کعبے کا تحیہ طواف ہے، تو لہٰذا اب آپ احرام کی حالت میں ہیں، تلبیہ بلند کر رہے ہیں، اب آپ کہاں پہنچے؟ کعبے کے سامنے پہنچے، تو کعبے کے سامنے پہنچنے کے بعد حجر اسود پر پہنچ کر یا اس سے پہلے مرد حضرات اپنے سیدھے مونڈے کو کھلا کر لیں، سیدھے مونڈے کے اوپر کی چادر کو بغل کے نیچے سے لے کر ادھر بائیں مونڈے پر ڈال لیں اور استباء کر لیں، یعنی سیدھے مونڈے کو کھلا رکھیں مرد حضرات، اور عورتوں کے لیے کوئی ایسا عمل نہیں ہے، البتہ مرد حضرات کے لیے ایک اور عمل ہے کہ طواف کرتے وقت میں پہلے تین پھیرے میں، پہلے تین شوط میں رمل کریں گے، رمل کا مطلب اچھل اچھل کر قریب قریب قدم رکھ کے آپ تین شوط پورے کریں گے، تو اسے رمل کہتے ہیں، یہ مرد حضرات کے لیے ہے۔ اب آپ کا طواف شروع ہو رہا ہے کعبے سے، اب مرد حضرات کا اور خواتین کا، تو کعبے سے جب آپ کا طواف شروع، کعبے کا طواف شروع ہو رہا ہے، تو حجر اسود کے پاس تین باتوں میں سے ایک بات پر عمل کریں، اگر اللہ نے توفیق دی بوسہ لینے کی حجر اسود کو تو بوسہ لے کر بسم اللہ اللہ اکبر کہیں، اگر بوسہ نہیں لے سکے، ہاتھ آپ لگا سکے آسانی سے بغیر کسی کو تکلیف دیے ہوئے، تو ہاتھ لگائیں اور بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ کا بوسہ لیں۔ اور تیسرا عمل یہ ہے کہ آپ کو ہاتھ لگانے کا بھی موقع نہیں ہے، تو ایک ہاتھ سے حجر اسود کی طرف اشارہ کریں اور بسم اللہ اللہ اکبر کہیں، تو یہ تیسرا عمل ہی ممکن ہے حج کے دوران، لہٰذا اشارہ کر کے آپ کیا کریں گے، اب طواف شروع کریں گے۔ طواف کے دوران آپ قرآن کی تلاوت کریں یا جو سورہ آپ کو یاد ہیں وہ، اور اس کے علاوہ آپ جو مسنون دعائیں پڑھنا چاہتے ہیں اپنی زبان میں، طواف کرتے کرتے اللہ سے دعا کرنا چاہتے ہیں، قرآن کی تلاوت کرنا چاہتے ہیں، جو بھی کرنا ہے آپ کو عبادت کر سکتے ہیں، اس میں کوئی پابندی نہیں ہے، جس طرح کی بھی عبادت اور ذکر کرنا ہے طواف کے دوران آپ کر سکتے ہیں۔ ایک بات جو ضروری ہے وہ یہ ہے، جس وقت آپ نے طواف شروع کیا تو تلبیہ بند کر دیں گے، لبیک اللہم لبیک لبیک جو کہہ رہے تھے آپ میقات سے، وہ تلبیہ آپ بند کر دیں گے، طواف کے دوران تلبیہ نہیں ہے، سعی کے درمیان تلبیہ نہیں ہے، تلبیہ صرف طواف شروع کرنے تک ہے۔ تو طواف کے دوران آپ ذکر و اذکار کریں گے، حجر اسود سے پہلے جو کعبۃ اللہ کا کونا ہے اسے رکن یمانی کہتے ہیں، رکن یمانی پر اگر ہاتھ لگانے کا موقع مل جائے آپ کو تو آپ ہاتھ لگا کر اللہ اکبر کہیں گے، اگر ہاتھ لگانے کا موقع نہ ملے تو نہ اشارہ کریں گے نہ اللہ اکبر کہیں گے، بلکہ وہاں سے رکن یمانی سے حجر اسود تک ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار، اس کا اہتمام مسلسل کریں گے یہاں تک کہ آپ پھر حجر اسود کے پاس پہنچ جائیں۔ تو اب آپ کا ایک شوط ہو گیا، اسی طرح جس طرح پہلا شوط بتایا گیا اسی طرح بقیہ چھ شوط بھی مکمل کرنا ہے، جملہ سات پھیرے کعبۃ اللہ کے آپ لگائیں گے اور ساتواں پھیرا آپ کا حجر اسود پر ختم ہوگا۔ اس کے بعد آپ کیا کریں گے، سب سے پہلا عمل مرد حضرات اپنے کھلے ہوئے مونڈوں کو بند کر لیں گے، اکثر لوگ اس میں غفلت کرتے ہیں اور اسی حالت میں نماز پڑھتے ہیں، اگر اس حالت میں نماز پڑھی گئی تو نماز نہیں ہوگی، لہٰذا سیدھے مونڈے کو پہلے بند کر لیں اور اس کے بعد دو رکعت نماز ادا کرنا ضروری ہے، اور یہ دو رکعت جو آپ نماز ادا کریں گے اس کا تعلق طواف سے ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے طواف مکمل کرنے کے بعد مقام ابراہیم پر پہنچ کر اس آیت کو پڑھا، وَاتَّخِذُوا مِن مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلَّى، کہ تم لوگ مقام ابراہیم کو نماز پڑھنے کی جگہ بنا لو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں گئے اور آپ نے دو رکعت نماز ادا فرمائی، پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ الکافرون کا اہتمام فرمایا، اور دوسری رکعت میں سورۃ الفاتحہ کے بعد سورہ اخلاص قل ہو اللہ احد کا آپ نے اہتمام فرمایا۔ آپ بھی سنت پر عمل کرتے ہوئے ان دو سورتوں کا اہتمام کریں، اگر آپ کے ذہن سے بات نکل گئی اور کوئی اور سورتیں آپ نے پڑھ لی تو کوئی حرج نہیں ہے، کوئی مذائقہ نہیں ہے۔
تو اب آپ کا دوسرا رکن مکمل ہوا عمرے کا. پہلا رکن احرام تھا جو میقات پر آپ نے مکمل کیا, اور جو دوسرا رکن ہے وہ کعبۃ اللہ کا طواف ہے. اب صرف ایک رکن عمرے کا باقی رہ گیا, وہ صفا اور مروہ کی سعی ہے. دو رکعت نماز پڑھنے کے بعد سنت یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زمزم کا پانی پیا, اور ساتھ ہی ساتھ زمزم کے پانی کو اپنے ہتھیلی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لیا اور سر پر آپ نے تھپکی لگائی. تو آپ بھی خوب زمزم کا پانی پئیں اور ہتھیلی میں لے کر اپنے سر پر ڈالیں, مرد ہو کہ خواتین تمام اس پر عمل کریں گے, یہ سنت ہے. زمزم کا پانی پینے کے بعد اگر حجر اسود کو ہاتھ لگانے کا موقع مل جائے تو ہاتھ لگانے کے لیے استلام کے لیے جائیں, اگر موقع نہ ملے اور اندیشہ ہے کہ موقع نہیں ملے گا تو پھر کوئی کوشش کرنے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زمزم کا پانی پینے کے بعد آپ نے استلام فرمایا تھا حجر اسود کا. اب آپ کے دو ارکان پورے ہوئے, تیسرا رکن کیا ہے؟ صفا اور مروہ کی سعی ہے. تو صفا اور مروہ کی سعی کے سلسلے میں صفا پہاڑی پر جب آپ جائیں تو صفا پہاڑی پر جا کر کعبۃ اللہ کا رخ کر کے, اگرچہ آپ کو کعبۃ اللہ اگرچہ کہ نہ دکھائی دے, آپ اس طرح کعبۃ اللہ کی طرف رخ کر کے دونوں ہاتھ اٹھا کر پہلے وہاں جانے سے پہلے صفا مروہ پہاڑی پر قرآن کی اس آیت کو پڑھیں, ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ, بے شک صفا اور مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے. اللہ کے رسول نے یہ آیت پڑھی اور اس کے بعد آپ نے فرمایا ابدأ بما بدأ اللہ به, میں وہاں سے سعی شروع کروں گا جہاں سے اللہ نے شروعات کی ہے, یعنی صفا کا ذکر اللہ نے پہلے کیا ہے تو سعی کی شروعات میں وہاں سے کروں گا. چنانچہ سعی کے لیے آپ پہاڑی پر پہنچے اور اس کے بعد دونوں ہاتھ اٹھا کر تین مرتبہ آپ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کہیں گے, اور اس کے بعد تین مرتبہ اس دعا کا اہتمام کریں گے, لا ایسا ہی ہاتھ اٹھا کر, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ ونصر عبدہ وحزم الاحزاب وحدہ. آپ کو یہ دعا یاد نہیں ہے تو ہاتھ میں کتاب لے کر آپ پڑھ سکتے ہیں. تو یہ تین مرتبہ اس دعا کا اہتمام کریں گے. اب آپ صفا سے نکلے, اس کے بعد جو دعا کرنا چاہے اور کچھ دیر کے لیے اپنے لیے دعا آپ کر سکتے ہیں. صفا پہاڑی سے آپ نکلے مروہ کی طرف, تو صفا اور مروہ کے درمیان بھی ذکر و اذکار جو چاہیں آپ کر سکتے ہیں, ہاتھ میں قرآن لے کر تلاوت کر سکتے ہیں, یاد شدہ سورتیں پڑھ سکتے ہیں, یا تسبیحات کا ذکر ہو سکتا ہے, کوئی مخصوص دعا درمیان میں نہیں ہے. یہاں دو ہرے نشانات اور پٹیاں اور لائٹ وغیرہ ہیں جہاں پر ام اسماعیل علیہ السلام حاجرہ علیہ السلام دوڑ لگائی تھی. اللہ تعالیٰ کو یہ دوڑ اتنی پسند آئی کہ اللہ نے قیامت تک کے لیے حاجیوں کے واسطے اس کو ضروری قرار دیا. اور خاص بات یہ ہے کہ یہاں دوڑ صرف مرد حضرات لگائیں گے, عورتیں نہیں لگائیں گی, تو یہ آتے ہوئے اور جاتے ہوئے ہر دو مرتبہ دوڑ لگائیں گے یہ ہرے نشانات کے پاس. تو اس کے بعد آپ مروہ پہنچے, صفا سے نکلے مروہ پہنچے, مروہ پہنچنے کے بعد پھر کعبۃ اللہ کا رخ کر کے آپ وہی عمل کریں گے, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ ونصر عبدہ وحزم الاحزاب وحدہ, تین تین مرتبہ یہاں پر بھی پڑھیں گے. تو جب بھی پھر صفا سے نکلے آپ مروہ پہنچے, ایک سعی ہو گئی, پھر مروہ سے صفا آئیں گے دوسری, اور پھر تیسری چوتھی پانچویں چھٹی اور ساتویں, ساتویں سعی آپ کی مروہ پر ختم ہوگی. اور جب بھی آپ صفا پہ آئیں گے یا مروہ پہ تین تین مرتبہ اس دعا کا اہتمام کریں گے, اور اپنے لیے جتنی دیر آپ دعا کرنا چاہتے ہیں کر سکتے ہیں. اور جب بھی آئیں گے اور جائیں گے یہاں پر مرد حضرات دوڑ لگائیں گے. تو ساتواں چکر آپ کا مروہ پر ختم ہوا, تو ساتواں چکر مروہ پر ختم ہونے کے بعد احرام کا جو لباس ہے خواتین کا اور مرد حضرات کا, یہ لباس اس وقت تک نہیں اتاریں گے جب تک کہ آپ سر کے بال مونڈ نہ لیں, یا تو اس طرح سے مکمل صاف کریں اگر حج کے لیے بہت وقت ہے,
اگر ویسا ممکن نہیں ہے تو قینچی سے کٹنگ کروا لیں پورے سر کی, اور خواتین اپنے چوٹی کے اخیر سے انگلی کے ایک پور کے برابر بال کٹوا لیں گی, اس کے بعد ہی آپ عام لباس پہن سکتے ہیں. الحمدللہ اس طرح آپ کا عمرہ مکمل ہو گیا. اور یہ اعمال آپ یاد رکھیے, ہو بہو یہی چیزیں آپ کو حج میں بھی کرنا ہے. تو اب اس میں کچھ سوالات ہیں تو آپ کر سکتے ہیں. ایسے ٹھہر کے پڑھو, ٹھیک ہے. سنت پر عمل کرتے ہوئے پڑھنا ہے, اور اگر کوئی نہ پڑھیں صرف دو رکعت نماز پڑھیں تو کوئی حرج نہیں ہے. اگر اس آیت کو نہ بھی پڑھیں, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کو پڑھا تھا استدلال کے طور پر, اگر آپ پڑھ سکے تو پڑھیں, سنت پر عمل ہوگا, ورنہ ضروری نہیں ہے. دو رکعت پڑھنا ضروری ہے. وَاتَّخِذُوا مِن مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى, اگر آپ کے پاس ہاتھ میں کتاب ہوگی تو آپ دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں. جزاک اللہ. یہ جو مونڈا کھلا رکھنا ہے ساتوں چکر میں کھلا رکھنا ہے, یعنی ساتوں شوط اور ساتوں پھیرے مکمل ہونے تک مونڈا کھلا رہے گا, اور رمل جو کریں گے اچھل اچھل کر جو مرد حضرات چلیں گے وہ صرف تین شوط میں, شروع کے تین پھیرے میں, اور یہ مونڈا آخر تک کھلا رہے گا. نماز پڑھنے سے پہلے اسے ڈھانپ لیں گے. جی جزاک اللہ. حتیم جو کعبۃ اللہ کا حصہ ہے اور اس کا شمار کعبے میں ہوتا ہے, حتیم کے اندر فرض نماز نہیں ہو سکتی اور نہ وہاں پڑھنے دیتے آپ کو. نفل نماز آپ پڑھ سکتے ہیں لیکن طواف وغیرہ سے ہٹ کر, یعنی یہ جو عمرے کا طواف ہے اس سے ہٹ کر نارمل حالت میں آپ اگر حتیم کے اندر نماز پڑھ رہے ہیں نفل نماز, تو گویا آپ کعبے کے اندر نفل نماز پڑھ رہے ہیں. تو عام حالات میں آپ وہاں پڑھیں گے نماز, ورنہ طواف کرتے وقت میں حتیم کو بھی گھیرے میں لے کر ہی طواف کریں گے. موقع ملا تو پڑھیں گے, اور گویا آپ نے کعبے کے اندر نماز پڑھی, اور صرف یہ نفل کے لیے اجازت ہے, فرض کے لیے تو وہاں داخلہ بھی نہیں ہے. جزاک اللہ. جی ہر نیکی جو حرم میں کی جائے گی اس میں ثواب ہے, فرض نماز ہو یا نفل نماز ہو یا تہجد ہو, ہر نماز جو بھی حرم میں ادا کی جائے گی اس کے لیے فضیلت ہے کہ ایک لاکھ نماز کا اجر ہے مکہ میں, اور مدینہ منورہ میں مسجد نبوی میں صحیح احادیث کی روشنی میں 1,000 نماز کا ثواب ہے. تو اس طرح سے مدینہ منورہ میں 1,000 اور مکہ مکرمہ میں 1,00,000 نماز کا اجر ہے. تو ہر نماز اس میں فرض ہی نہیں ہے. اور اسی طرح مکہ کے تعلق سے ایک خاص بات یہ ہے کہ عام جگہوں پر برائی کی نیت کرنا گناہ نہیں ہے, لیکن حدود حرم میں برائی کی نیت کرنا بھی گناہ ہے. حدود حرم میں نافرمانی اور گناہ کی نیت کرنا بھی بہت بڑا گناہ ہے, اور اسے کاؤنٹ کیا جائے گا. جیسے وہاں نیکی ہے, ہر نیکی وہ کئی گناہ آپ کو ثواب اس کا ملے گا, گناہ کا ارادہ بھی کریں گے تو گناہ لکھا جائے گا, لہٰذا وہاں پر گناہ کے ارادے سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے. یہ حدود حرم میں, یعنی صرف مسجد حرام میں تو جماعت کا اجر اور کئی گناہ مل جائے گا آپ کو. ٹائم نورا حدود حرم میں آپ عزیزیہ میں پڑھ لیے تو انشاءاللہ وہی اجر ہے حدود حرم میں نماز پڑھنے کا, 1,00,000 نماز کا اجر ہے. لیکن یہ ہے کہ جب آپ باقاعدہ مسجد حرام میں آئیں گے جماعت سے نماز پڑھیں گے تو اور کئی گنا آپ کو اجر ملے گا. اچھا جزاک اللہ. اصل میں حدود حرم میں چاہے آپ احرام میں ہوں یا احرام کے بغیر, خود اسے اگنے والے درخت کو اکھاڑنا منع ہے, کسی کی گری پڑی چیز کو اٹھانا منع ہے, اور کسی پر ظلم کرنا منع ہے. تو یہ تمام باتیں حدود حرم کے لیے, مسجد حرام اور حدود حرم تمام کے لیے. ہاں الا یہ کہ موزی چیزیں جو آپ کو تکلیف پہنچا رہی ہیں تو ان کو آپ نے مار دیا تو کوئی گناہ نہیں ہے.
جیسے سانپ ہے بچھو ہے یا مچھر آپ کو کاٹ دیا نیند میں آپ نے مار دیا وہ کوئی بات نہیں ہے جی ہاں نا جی حدود حرم میں نہیں کرنا چاہیے اگر خواتین میں بھی کچھ سوال کرنا ہے تو کر سکتے ہیں بولیے جزاک اللہ دیکھیے یہ مونڈا جو کھلا رکھیں گے آپ ساتوں شوت میں کھلا رکھیں گے ساتوں چکر میں یہ مونڈا آپ کا کھلا رہے گا پہلے کے جو تین چکر ہیں تین شوت ہیں اس میں اچھل اچھل کر چلیں گے جسے رمل کہتے ہیں تو رمل تین چکروں میں لیکن یہ مونڈا ساتوں چکر میں کھلا رہے گا اور دو رکعت جو طواف کی نماز آپ پڑھیں گے اس سے پہلے مونڈا ڈھانپ لیں گے یہ ہے جی جزاک اللہ اصل میں کعبۃ اللہ کو دیکھنے کے بعد کا ذکر ہے اور بعض دفعہ طواف شروع کرنے کے بعد تو صحیح بات یہ ہے کہ طواف شروع کرنے تک بھی آپ تلبیہ بلند کر سکتے روک دیے تو اس کے بعد نہیں پھر حج کی جب نیت کریں گے اس کے بعد تلبیہ ہے جی جی بالکل جی ہاں نہیں نہیں حدود حرم میں عام حالات میں بھی حدود حرم میں یہی پابندیاں ہیں موذی جانوروں کو مارنا جائز ہے بقیہ نہیں شکار کرنا بھی جائز نہیں شکار کی طرف اشارہ کرنا یہ درست نہیں ہے اور اسی طرح سے جو احرام کی حالت میں ذبح کرنا بھی درست نہیں ہے شکاری جانور ذبح کرنا درست نہیں عام جانور ذبح کر سکتے جی نہیں جزاک اللہ یہ دیکھیں صفا مروہ کی جب آپ سعی کریں گے تو مونڈے ڈھانپ کر ہی کریں گے یہ مونڈے کھلا رکھنے کا پہلے طواف میں ہے جو عمرے کا طواف ہے اور ساتوں چکر میں ہے اس کے بعد کبھی مونڈا کھلا نہیں رکھیں گے ہمیشہ جو ہے مونڈے ڈھانپ کر ہی رکھیں گے خون خود بخود اگر نکل گیا آپ زخمی ہو گئے خون نکل گیا اللہ نہ کرے تو ایسی صورت میں کوئی فدیہ وغیرہ نہیں ہے کوئی فدیہ نہیں ہے کچھ نہیں ہے اس لیے کہ وہ آپ کے اختیاری چیز نہیں ہے جی البتہ بعض چیزیں ہیں مثال کے طور پر کوئی بہت عمر رسیدہ ہیں جن کو کوئی خاص قسم کی شکایت ہے کہ جھانگیا پہننا یا ان کے لیے اندرونی لباس پہننا ضروری ہے اس کے بغیر چل ہی نہیں سکتے تو ایسے شخص کے لیے گنجائش یہ ہے کہ وہ جھانگیا وغیرہ پہن لیں اور پہن کر تین کاموں میں سے ایک کام کریں بطور فدیہ کے یا تو تین روزے رکھیں یا چھ مسکینوں کو کھانا کھلائیں یا ایک جانور ذبح کریں ایسے شخص کے لیے جس کا چلنا پھرنا مشکل ہے اندرونی کپڑے پہنے بغیر تو ایسا شخص اندرونی کپڑے پہن لے لیکن یہ تین کاموں میں سے ایک کام کرے جی کون سے روزے تین روزے وہیں رکھیں البتہ جس آدمی کو قربانی واجب ہے تحج تمتع میں حدی دینا واجب ہے اور حدی دینے کی گنجائش ختم ہو گئی پیسہ ختم ہو گیا آپ جانور خرید بھی نہیں سکتے ذبح بھی نہیں کر سکتے تو ایسے آدمی کے لیے 10 روزے رکھنا ہے 3 روزے ایام حج میں اور 7 روزے اپنے وطن لوٹنے کے بعد اپنے وطن لوٹنے کے بعد 7 روزے حدی کے بدلے اور 3 روزے وہاں منا میں رکھیں گے اور عرفے کے دن روزہ نہیں رکھیں گے عرفے سے پہلے 3 روزے یعنی تو پھر 10 تاریخ کے بعد جو ہے 3 روزے رکھیں گے جزاک اللہ آپ گھر کے ذمہ دار ہیں آپ حج کرنے جا رہے ہیں اور حج میں بھی افراد رہ رہے ہیں ہر سال آپ قربانی دیتے ہیں تو آپ یہاں کی جو قربانی ہے وہ تو سالانہ قربانی ہے اب آپ جو مکے میں قربانی دے رہے ہیں وہ آپ کے حج کا حصہ ہے جو واجب ہے آپ پر حج کا حصہ ہے وہ اسے حدی کہتے ہیں جو آپ حج میں جو جانور ذبح کرتے ہیں وہ حدی ہے اور اسے سمجھنے کے لیے قربانی کہا جاتا ہے تو وہاں کی قربانی حج کا حصہ یہاں کی قربانی سالانہ ہے یہاں کوئی بھی نہیں رہ رہا گھر کے سارے افراد حج پر جا رہے ہیں تب یہاں قربانی دینے کی ضرورت نہیں ہے تو
نہیں جزاک اللہ مقام ابراہیم ہی کے پاس نماز پڑھنا ضروری نہیں ہے, سنت ہے, لیکن اس سنت پر عمل کرنا مشکل ہے حج کے دنوں میں. لہذا پورے حرم میں جہاں آپ کو موقع ملے دو رکعت طواف کی نماز پڑھیں گے. آپ مقام ابراہیم کے پاس اگر پڑھیں گے تو ایک تو آپ دوسروں کو تکلیف دیں گے اور لوگ آپ کو بھی تکلیف دیں گے, کیونکہ وہ طواف کی جگہ ہے, وہ طواف کی جگہ ہے. لہٰذا جہاں آپ کو حرم میں موقع ملے دو رکعت نماز پڑھیں گے, پیچھے کہیں پر بھی, یعنی پورے حرم میں بھی. اگر صفا چلے گئے, صفا اور مروہ کی طرف چلے گئے, وہاں کچھ حصے میں نماز پڑھنے کا موقع ملا تو وہاں بھی پڑھ سکتے. نہیں واجب ہے یہ طواف کی, یہ واجب نماز ہے, یعنی طواف کا حصہ ہے. جی آدم ہے, جی ہاں, تو جان بوجھ کے چھوڑنا ہی نہیں ہوگا, کیونکہ آپ کا طواف مکمل ہوگا دو رکعت نماز سے. جی آگے آگے آئیے آئیے جا. جزاک اللہ. دیکھیے ہاں اچھا, صفا مروہ کے پاس ہاتھ نہیں دکھائیں گے, حجر اسود ہی کے پاس اشارہ کریں گے بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر. البتہ صفا اور مروہ پر دونوں ہاتھ اٹھا کر کعبے کی طرف چہرہ کر کے آپ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر لا الہ الا اللہ وحدہ لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ ونصر عبدہ وحزم الاحزاب وحدہ, یہ تین تین مرتبہ پڑھیں گے صفا پر بھی اور مروہ پر, اور دونوں ہاتھ جیسے دعا کے لیے آپ اٹھاتے ہیں ویسے اٹھا کر پڑھیں گے. اور اس یہ دعائیں پڑھنے کے بعد آپ اگر اور کچھ دیر اپنے لیے کچھ دعائیں کرنا چاہتے ہیں تو دونوں جگہ دعائیں کر سکتے ہیں. ہر چکر میں اشارہ کرنا ہے بسم اللہ اللہ اکبر, ہاں, یا پہلی مرتبہ بسم اللہ اللہ اکبر بعد میں صرف اللہ اکبر بھی کہہ دیں کافی ہے, لیکن ہر مرتبہ جب بھی آپ کا طواف کا چکر شروع ہوگا شوط شروع ہوگا تو اللہ اکبر یا بسم اللہ اللہ اکبر ہر مرتبہ اشارہ کریں گے. ہاتھ اصل مقصود ہے, ہاتھ ہی صرف. جی کہاں پر بال نکالنے کے بعد, یعنی شروعات میں شروع ایسا کوئی ضروری نہیں ہے. اصل تو دیکھیے بال نکالنے کا مسئلہ اس کے لیے جس کے لیے ضرورت ہے, جس کے لیے ضرورت ہے. جو آدمی آج جمعہ ہے صفائی کر لیا, کل ہفتے کو سفر کرنا ہے, تو پھر صفائی کا مسئلہ نہیں ہے اس کے لیے, یہ اس کے لیے ہے جس کے لیے ضرورت ہے. تو صفائی کر لے اور پھر اس کے بعد ناخن وغیرہ بڑے ہیں تو ناخن نکالے, فوراً پہننا ضروری نہیں ہے. میقات پر پہننا اصل سنت ہے لیکن میقات پر ممکن نہیں ہے. نہیں نہیں حاجی کے لیے پابندی نہیں ہے, حاجی کے لیے دو چیزوں کی چھوٹ ہے. وہ یہ ہے کہ سفر شروع کرنے سے پہلے سنت یہ ہے کہ وہ بال نکالے ناخن نکالے, شروع ہو رہا ہے, اور آٹھ ذی الحجہ کو حج شروع ہوگا تو اس وقت بھی آپ کو ناخن نکالنا ہے اور صفائی کرنا ہے, حاجی کے لیے یہ پابندی نہیں. اور دوسرا یہ کہ عرفے کا روزہ حاجی کے لیے نہیں ہے, یہ غیر حاجی کے لیے ہے. عرفے کا روزہ اور اس کی فضیلت غیر حاجی کے لیے ہے. جزاک اللہ, بہت اچھا سوال کیا آپ نے. احرام کی کوئی خاص نماز نہیں ہے, البتہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ سے نکلے مسجد نبوی سے تو ظہر کا وقت تھا, ہفتے کے دن نکلے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ظہر کی نماز مسجد نبوی میں چار رکعت پڑھے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ظہر عصر سے پہلے ذوالحلیفہ پہنچے تو ذوالحلیفہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو رکعت نماز پڑھی کیونکہ سفر شروع ہو گیا, اور ذوالحلیفہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رات میں قیام فرمایا, یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرے دن اتوار کے دن ظہر کی نماز سے پہلے غسل کیا, صفائی کر لی, خوشبو لگا لی, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم احرام کے کپڑے بھی پہن لیے اور نماز پڑھ لی ذوالحلیفہ میں. نماز دو رکعت پڑھنے کے بعد, ظہر کی دو رکعت اتوار کے دن نماز پڑھنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہیں مصلی پر فرمایا اللہم لبیک حجتن فی عمرتن یا عمرتن و حجن,
آپ نے یہ نیت کی کہ میں حج اور عمرے کی نیت کرتا ہوں, اس کے بعد آپ نے تلبیہ بلند کیا, تو جو دو رکعت نماز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی وہ ظہر کی فرض نماز تھی, جو قصر پڑھی آپ نے اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تلبیہ کا اہتمام فرمایا, نیت اور تلبیہ کا اہتمام. تو سنت کیا ہوئی؟ سنت یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی میقات پر فرض نماز پڑھ لے, کوئی بھی فرض نماز, اور فرض نماز کے بعد اللہم لبیک عمرتن کہے اور اس کے بعد تلبیہ بلند کرے تو اس کے لیے نماز کا مسئلہ ہے, لیکن عمرے کی احرام کی کوئی خاص نماز نہیں ہے. عام طور پر لوگ یہ سمجھتے ہیں دو رکعت نماز پڑھنا ہے, احرام کے بعد دو رکعت نماز پڑھنا اور یہ احرام کی نماز ہے, یہ صحیح نہیں ہے. صحیح یہ ہے کہ کسی فرض نماز کے بعد احرام کا اہتمام کرنا اور اللہم لبیک عمرتن یا حجن کہنا یہ مسنون ہے. نہیں سفر کی نہیں, آپ مثال طور پر عشاء کی نماز گھر پر پڑھ لی, آپ عشاء کی نماز گھر پر پڑھ لیے اور آپ کو عشاء کے بعد رات میں 12-1 بجے ایئرپورٹ جانا ہے, تو اب ظاہر ہے ایک نماز فرض پڑھ لی آپ, اس کے بعد آپ یہاں پر اللہم لبیک عمرتن تو کہنا نہیں ہے آپ کو, لہٰذا آپ ایسے ہی نکل جائیں گے. نہیں نہیں سفر کی کوئی نماز نہیں ہے, البتہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب سفر پر نکلتے تو گھر سے مسجد جاتے, مسجد سے سفر کی شروعات کرتے, اور جب سفر سے واپس آتے تو پہلے مسجد آتے اور اس کے بعد گھر جاتے. تو اگر اس پر آپ عمل کر رہے ہیں تو بے شک نماز پڑھ سکتے ہیں مسجد جا کر سفر. درست ہے, کوئی بات نہیں ہے, درست ہے, لیکن اس کا فائدہ ان کو ہوگا نہیں ہوگا وہ الگ مسئلہ ہے. زمزم اور پانی دینے میں کوئی حرج نہیں ہے. ہاں جزاک اللہ. دیکھیے مکہ مکرمہ آپ جب جائیں گے تقریباً ایک مہینہ مکہ میں رہیں گے اور 8 دن مدینہ منورہ میں, بقیہ سفر میں 1-2 دن گزریں گے آپ کے, تو اب ظاہر ہے مکہ میں بھی آپ مقیم ہیں, اس لیے کہ 4 دن سے زیادہ کی نیت کر کے آپ مکہ میں رہ رہے ہیں اور مدینہ میں بھی مقیم ہیں, لہٰذا دونوں جگہ آپ نفل سنت فرض تہجد تمام نمازیں مکہ میں پڑھیں گے آپ, تمام نمازیں. البتہ جو دوران سفر کی نماز ہے یہاں سے مکہ پہنچنے تک, وہ 4 رکعت والی نماز 2 رکعت پڑھیں گے دوران سفر کی نماز, اور اسی طرح حج کے دوران جو نمازیں آئیں گی 4 رکعت والی وہ 2 رکعت پڑھیں گے, اور وہ حج کے دوران جو 2 رکعت پڑھیں گے وہ سفر کی وجہ سے نہیں, مناسک کے حج کے طور پر, حج کے احکام کے طور پر, تو اس کا آپ خیال کریں گے. دیکھیے شوال کی پہلی تاریخ عید الفطر کا جو دن ہے اس دن سے حج کا سفر آپ کر سکتے مکے کا, اور عمرہ کرنے کی نیت اسی دن سے کر لے سکتے. 8 ذوالحجہ سے پہلے آپ مکہ جائیں اور عمرے سے فارغ ہو جائیں, کیونکہ 8 ذوالحجہ سے حج شروع ہو رہا ہے, تو حج شروع ہونے سے پہلے 8 ذوالحجہ سے پہلے جب بھی جانا چاہیں آپ کو, جب صحیح سہولت ہے جا کر عمرہ کر لیں, تو وہ عمرہ آپ کا حج کا عمرہ ہوگا, اور ایسا حج کرنے والا شخص حج تمتع کرنے والا ہوگا. جزاک اللہ. دیکھیے نیت اصل میں جس وقت آپ نے ارادہ کر لیا, پیسے جمع کر دیے, پاسپورٹ بنا لیا, اسی وقت سے آپ کے دل کا ارادہ ہوگا کہ مجھے حج کرنا ہے. نیت اصل میں دل کے ارادے کا نام ہے, لیکن حج اور عمرے میں الفاظ میں بھی نیت ثابت ہے. جیسے میقات پہ پہنچ کے آپ اللہم لبیک عمرتن کہیں گے, یا یہ کہ مکہ کی بلڈنگ سے آپ جب غسل کر کے احرام وغیرہ پہنیں گے تو بلڈنگ ہی سے کہیں گے اللہم لبیک حجن, تو نیت الفاظ میں بھی حج اور عمرے میں ثابت ہے, اور اسی کا نام احرام ہے. احرام وہ دو چادروں کا نام نہیں ہے. آپ جو عمرے کے اندر داخل ہونے کی نیت کر رہے ہیں اللہم لبیک عمرتن کہہ کر, اس کا نام اصل میں احرام ہے. تو اسی طرح حج کے لیے جو نیت کر رہے ہیں, وقت ہو رہا ہے جی. دیکھیے عقیقہ ایک مستقل مسئلہ ہے عقیقے کا, اس کا تعلق نہ حج سے ہے نہ شادی سے ہے. بعض لوگ شادی عقیقے کے بغیر نہیں کرتے, یا بعض لوگ حج عقیقے کے بغیر نہیں کرتے. عقیقہ یہ اولاد کا شکرانہ ہے جو والد کے ذمے ہے, اور اس کا جو وقت ہے وہ 7واں دن ہے, زیادہ سے زیادہ 14 اور 21واں دن. ایک
سنت موقعہ گویا چھوٹ گئی تو اس کا اعادہ ضروری نہیں ہے حج سے پہلے, یعنی حج سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. ہاں میں ابھی وہی طریقہ پورا بتاؤں, جزاک اللہ خیر, سرسری طور پر میں بتا دے رہا ہوں آپ کو انشاءاللہ, رائے وقت ہے. یہ پورے حج کے ایام ہیں, آٹھ ذوالحجہ سے آپ کا حج شروع ہوتا ہے جسے یوم الترویہ کہتے ہیں, اور نو ذوالحجہ کو یوم عرفہ کہتے ہیں, اور دس ذوالحجہ کو یوم النحر کہتے ہیں. اور یہ تین جو گیارہ بارہ اور تیرہ, یہ تینوں کو ایام تشریق کہتے ہیں, ایام تشریق. پورا حج آپ کا انہی چھ دنوں میں ہے, بلکہ اللہ کی طرف سے چھوٹ یہ دے دی گئی کہ پانچ دنوں میں بھی اگر آپ حج مکمل کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں. تو یہ ٹوٹل جو ہے چھ دن کا سفر ہے آپ کا, کہاں سے کہاں تک, آپ کی مکے کی بلڈنگ سے لے کر پھر واپس منا تک, اور منا پر آپ کا حج ختم ہو جاتا, منا کے اوپر حج ختم ہو جاتا ہے آپ کا. تو آٹھ ذوالحجہ, اب حالات کے پیش نظر چونکہ حاجیوں کا صبح جانا ممکن نہیں ہے منا, اور اپنے اپنے خیمے پہنچنا ممکن نہیں ہے, اس لیے معلمین کیا کرتے ہیں, رات سات تاریخ کی رات ہی میں لے جاتے ہیں, بارہ کے بعد سات تاریخ کو رات میں لے جاتے ہیں تاکہ تمام حاجی اپنے اپنے مقام پر پہنچ جائیں, یہ مجبوری ہے. لہذا اصل تو جو حج شروع ہوتا ہے آٹھ ذوالحجہ کی صبح سے, سورج نکلنے کے بعد سے حج شروع ہوتا. آپ نے آٹھ ذوالحجہ کی صبح فجر کی نماز حرم میں پڑھ لی اور آپ اپنی بلڈنگ آ گئے, تو آپ کیا کریں گے, بالوں کی جسم کی صفائی کی اگر ضرورت نہیں ہے, صرف غسل کر لینا کافی ہے, تو غسل کرنا سنت ہے. پھر دوبارہ مرد اور خواتین دونوں غسل کریں گے, اور غسل کرنے کے بعد پھر مرد حضرات خوشبو لگائیں گے اپنے بدن کو, اپنے داڑھی اور بال وغیرہ کو اگر عادت ہے لگانے کی. پھر اس کے بعد آپ احرام کی دو چادریں پہن لیں گے اور خواتین اپنا سیدھا سادہ لباس پہن لیں گی. اب اس کے بعد آپ اپنی بلڈنگ سے ہی اللہم لبیک حجن کہیں گے, اور اللہم لبیک حجن کہنے کے بعد, تلبیہ بلند کرنے کے بعد, پھر آپ احرام کی پابندیوں میں آ جائیں گے. مرد حضرات سر کھلا رکھیں گے اور خوشبو نہیں لگائیں گے, ناخن نہیں نکالیں گے, بال نہیں نکالیں گے. عورتیں بھی خوشبو نہیں لگائیں گی, ناخن نہیں نکالیں گی, بال نہیں نکالیں گی. البتہ عورتیں کیا کریں گی, اپنے چہرے کو اور ہتھیلی کو کھلا رکھیں گی, اور مرد حضرات اپنے ٹخنے ظاہر ہوں ایسا چپل پہنیں گے, ایسا جوتا پہنیں گے. اب آپ یعنی حج کی پابندیوں میں آ گئے اللہم لبیک حجن کہہ کر, آپ اپنی بس میں کار میں سوار ہو گئے, اور اس کے بعد سے آپ تلبیہ بلند کرتے ہوئے منا پہنچیں گے. کب پہنچیں گے منا؟ آٹھ ذوالحجہ کو ظہر کی نماز سے پہلے. یہاں پانچ نمازیں پڑھنا ہے, ظہر, عصر, مغرب, عشاء اور نو تاریخ کی فجر. یہ تو اس دن تو صرف چار نمازیں پڑھیں گے آپ. تو اب ظہر سے پہلے آپ اپنے خیمے میں ہیں, تلبیہ بلند کرتے رہیں گے, ذکر و اذکار کرتے رہیں گے, قرآن پڑھتے رہیں گے, یہاں تک کہ ظہر کی اذان ہوگی, اقامت کے ساتھ آپ دو رکعت جماعت کے ساتھ نماز پڑھیں گے, قصر پڑھیں گے. آپ جو دوران حج نمازیں قصر پڑھ رہے ہیں چار رکعت والی دو رکعت, یہ سفر کی وجہ سے نہیں, احکام حج کی وجہ سے. لہذا ظہر کی نماز دو رکعت پڑھیں گے جماعت کے ساتھ ظہر کے وقت میں,
عصر کی نماز دو رکعت پڑھیں گے جماعت کے ساتھ عصر کے وقت میں, مغرب کی تین رکعت نماز پڑھیں گے جماعت کے ساتھ, اور اس کے بعد کوئی سنت نہیں. دوران حج کوئی سنت نہیں ہے, کوئی سنت نماز نہیں ہے. اور عشاء کی نماز آپ اپنے وقت پر جماعت کے ساتھ پڑھیں گے دو رکعت, جماعت کے ساتھ دو رکعت, چار نمازیں ہو گئیں, آپ کا یہ دن گزر گیا, پہلا دن گزر گیا. آپ احرام کی پابندی میں ہیں, رات میں آپ نے آرام کر لیا, نیند کی حالت میں غلطی سے آپ سر ڈھانپ لیے, کچھ کر لیے, تو غلطی اللہ کے پاس معاف ہے, لیکن کوشش یہ کرنا جان بوجھ کر سر وغیرہ نہیں ڈھانپنا. اگر ڈال دیے چہرے تک ڈال لینا, چہرہ کھلا رکھنا, چہرے تک یا سینے تک ڈال لینا چادر, چہرہ کھلا رکھنا, چہرہ اور سر, مرد حضرات اور خواتین تو سر ان کا ڈھپا رہے گا, کوئی بات نہیں. تو یہ دن گزر گیا آپ کا, آپ نوز الحجہ کی فجر یہاں پڑھ رہے ہیں آپ, ہاں وتر عشاء کی ایک رکعت یا تین رکعت پڑھیں گے. لیکن حج کے دوران رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو حج کا طریقہ وارد ہے وہاں کہیں بھی وتر کا تہجد کا ذکر نہیں ہے, لیکن تہجد بھی نہیں ہے. تو فجر کی نماز آپ منا میں پڑھیں گے, نو ذوالحجہ کو کہاں پڑھ رہے ہیں آپ, یہ منا میں پڑھ رہے ہیں نا فجر کی نماز. اب سورج نکل گیا, ناشتہ آپ نے کر لیا, اب عرفات جانے کی تیاری کریں گے. عرفات جائیں گے آپ زوال سے پہلے, اگر آپ وہاں پہنچ گئے سورج سر سے ہٹنے سے پہلے, تو آپ عرفات کے میدان کے باہر ہی رہیں گے. اور زوال کے بعد, سورج سر سے ہٹنے کے بعد آپ عرفات کے میدان میں داخل ہوں گے. اور میدان عرفات میں داخل ہونے کے بعد کیا کریں گے آپ, یہاں ظہر کی نماز اور عصر کی نماز, یہ دونوں نمازیں ایک ہی وقت پڑھنا ہے. جاتے ہی آپ ظہر کی دو رکعت نماز جماعت کے ساتھ پڑھیں گے, اور فوری بعد ظہر کے فوری بعد عصر کی نماز جماعت کے ساتھ دو رکعت پڑھیں گے. یہ جمع تقدیم کہتے ہیں اسے, یعنی آپ نے عصر کی نماز کو وقت سے پہلے ظہر کے وقت میں پڑھ لیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب عرفات پہنچے تو آپ نے خطبہ دیا, خطبہ دینے کے بعد حضرت بلال رضی اللہ عنہ سے اذان کہلائی, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر کی دو رکعت نماز پڑھائی, اور پھر دوبارہ اقامت کہلائی حضرت بلال رضی اللہ عنہ سے, پھر آپ نے عصر کی دو رکعت نماز فوراً پڑھا دی. تو یہ دو نمازیں ظہر کے وقت میں ادا کی جائیں گی عرفات میں, جمع تقدیم کا اہتمام ہوگا اس میں. اس کے بعد دینے کی ضرورت نہیں, اذان کا سنائی دینا کافی ہے, اقامت کہنا ضروری ہے جماعت کے لیے, اقامت کا کہنا ضروری ہے. یہ دو نمازیں آپ پڑھ لیے, تو عرفے کا عمل کیا ہے, دعا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, خیر الدعاء دعاء یوم عرفہ, قلت انا والنبیون من قبلی لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. یعنی بہترین دعا عرفے کے دن کی دعا ہے, جس دعا کو میں نے پڑھا ہے اور مجھ سے پہلے انبیاء نے, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. اذکار میں آپ تلبیہ کو رکھیں اور اس دعا کو خاص کر رکھیں, تلبیہ بھی بلند کرتے رہیں گے لبیک اللہم لبیک. اس کے علاوہ عرفے کا جو اہم عمل ہے وہ کیا ہے, ٹھہر کر کعبے کی طرف چہرہ کر کے اور قبلہ رخ ہو کر آپ کیا کریں گے, ہاتھ اٹھا کر بار بار دعائیں کریں گے. اصل جو عرفے کا عمل ہے وہ دعا ہے, اور چاہے وہ مسنون دعائیں پڑھیں آپ, تلبیہ بلند کریں, چاہے ٹھہر کر بار بار آپ دعائیں کریں قبلے کی طرف چہرہ کر کے. اور جب آپ ٹھہر کر دعا کریں گے تو خیمے کے اندر نہیں, کھلے میدان میں آ کر, خیمے سے باہر آ کر آپ مسلسل دعائیں کریں گے. تو ماشاءاللہ آپ نے ظہر بھی پڑھ لی, عصر بھی پڑھ لی, اور اب آپ کب تک رہیں گے عرفات کے میدان میں, غروب آفتاب تک, مغرب تک. سورج ڈوب گیا, مغرب کا وقت ہو گیا, لیکن مغرب کی نماز یہاں نہیں پڑھی جائے گی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سورج ڈوبنے کے بعد بھی یہاں مغرب کی نماز آپ نے نہیں پڑھی. اٹھنی پر سوار ہو کر اور اپنے پیچھے اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بٹھا لیا, اور اس طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم مزدلفہ پہنچے. اور مزدلفہ جب آپ پہنچیں گے تو آپ مزدلفہ میں کیا کریں گے, آپ مزدلفہ میں مغرب اور عشاء, مغرب کی نماز تین رکعت جماعت کے ساتھ, اقامت جماعت کے ساتھ تین رکعت پڑھیں گے, اور عشاء کی نماز دو رکعت پڑھیں گے. اور اس کے بعد وتر کا ذکر نہیں ہے, لیکن اگر وتر پڑھنا چاہ رہے ہیں عام دنوں کے لحاظ سے تو وتر پڑھ لیں. تو اس طرح سے آپ مغرب کی تین رکعت اور عشاء کی دو رکعت پڑھیں گے,
اور اس کے بعد آرام کریں گے. تو مزدلفہ میں آرام کرنا یہی کیا ہے؟ سنت ہے. مزدلفہ میں یہاں کون سی نماز پڑھ رہے ہیں آپ؟ آگے جو پڑھ رہے ہیں اسی تاریخ میں مزدلفہ میں پڑھ رہے ہیں آپ. مزدلفہ میں کون کون سی نماز پڑھ رہے ہیں آپ؟ مغرب اور عشاء. یہ جمع تاخیر ہے. جمع تاخیر کا مطلب مغرب کے وقت میں مغرب نہ پڑھ کے عشاء کے وقت میں پڑھ رہے ہیں آپ، بلکہ عشاء کے بعد پڑھ رہے ہیں، آدھی رات سے پہلے. تو جب پہنچیں گے تب آپ مغرب اور عشاء اس تاریخ کو پڑھیں گے. تو ماشاءاللہ دو دن گزر گئے، 8 ذوالحجہ اور عرفے کا جو دن ہے بڑا اہم ہے، جو ارکان حج میں سے، وہ بھی گزر گیا. اب تیسرا جو دن ہے وہ ہے یوم النہر. تو یوم النہر کی جو فجر ہے یہ کہاں پڑھیں گے؟ مزدلفہ ہی میں پڑھیں گے. ذرا اس کا یہ ذرا کمپلیٹ ہونے کے بعد انشاءاللہ. تو ذوالحجہ یوم النہر، اس کی یہ فجر کہاں پڑھیں گے آپ؟ مزدلفہ میں پڑھیں گے. یہ فجر جو ہے مزدلفہ میں پڑھیں گے. 10 ذوالحجہ ہو گئے، یوم النہر قربانی کا دن آ گیا، لیکن فجر آپ کہاں پڑھیں گے؟ مزدلفہ میں پڑھیں گے. اب مزدلفہ میں کیا کرنا ہے آپ کو؟ تلبیہ بلند کرتے رہنا آپ کو مسلسل. مزدلفہ میں فجر کی نماز اول وقت میں پڑھنے کے بعد، ذرا سفیدی چھا جانے کے بعد، سورج نکلنے سے پہلے آپ کیا کریں گے؟ مزدلفہ سے نکل جائیں گے. البتہ وہاں مشعر حرام ہے، جو مزدلفہ میں مسجد ہے جبل قزح پر، مشعر حرام اسے کہتے ہیں جس کا ذکر قرآن میں ہے. تو مشعر حرام کے پاس اللہ کا کثرت سے ذکر کریں گے اور قبلہ روح ہو کر ہاتھ اٹھا کے دعائیں کریں گے. کب آپ مزدلفہ چھوڑنے سے پہلے، مزدلفہ نکلنے سے پہلے آپ ٹھہر کر کیا کریں گے؟ یا تو مسجد کے پاس یا پورے مزدلفہ میں جہاں آپ کو موقع مل جائے، قبلہ رخ ہو کر ہاتھ اٹھا کے دعائیں کریں گے. تو اب آپ قربانی والے دن میں داخل ہو گئے، نکلنے سے پہلے نماز پڑھ کے فارغ ہو گئے اور دعائیں کر لی، دعائیں کر کے پھر جو ہے نکل جانا، سورج نکلنے سے پہلے یہاں سے نکلنا. اب آپ سیدھے کہاں پہنچیں گے؟ منا پھر پہنچیں گے. اور منا میں جب آپ پہنچیں گے تو پہلے آپ کے خیمے آئیں گے، بعد میں جمرات آئیں گے. تو سب سے پہلا کام 10 ذوالحجہ کا کیا ہے؟ آپ تلبیہ بلند کر رہے ہیں، مکہ کی اپنی بلڈنگ سے مسلسل تلبیہ بلند کر رہے ہیں. اب آپ جمرات کے پاس آئے. اب جمرات میں دیکھیے، آپ منا سے آ رہے ہیں تو یہ چھوٹا جمرہ یہ ہے، درمیانی جمرہ یہ ہے، بڑا جمرہ یہ ہے جو مکہ سے قریب ہے. تو اب یہ پہلے آپ کے خیمے آئیں گے، پھر یہ جمرات آئیں گے. تو اب پہلے دن 10 ذوالحجہ کو یہ جمرہ چھوڑ دیں گے، یہ جمرہ چھوڑ دیں گے، صرف بڑے جمرے کے پاس آئیں گے آپ. صرف بڑے جمرے کے پاس کیا کریں گے آپ؟ یہاں آئیں گے. یہ درمیانی جمرہ ہے اور یہ چھوٹا جمرہ یا پہلا جمرہ جو ہے، چھوٹا جمرہ ہے یہ. تو یہ تین جمرے ہیں جہاں کنکریاں ماری جاتی ہیں. بڑے جمرے کے پاس آئیں گے. بڑے جمرے کے پاس آنے کے بعد سب سے پہلا کام آپ تلبیہ روک دیں گے. کنکری مارنے سے پہلے لبیک اللہم لبیک جو کہہ رہے تھے آپ کی بلڈنگ سے، وہ یہاں روک دیں گے. اب تلبیہ بالکل نہیں، 7 کنکری جو ماریں گے اللہ اکبر کہہ کر ماریں گے. پلر کو لگا ٹھیک ہے، حوض میں گر جانا کافی ہے. آپ کا کنکر حوض میں گر جانا کافی ہے اور ہر کنکر پر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کہہ کر ماریں گے. اور کنکر مارنے کے بعد، یہ پہلا عمل ہے 10 ذوالحجہ کا منا میں. دوسرا عمل قربانی کرنا ہے، جو حج کی قربانی ہے جسے ہدی کہتے ہیں. اور یہ قربانی آپ نے وکیل بنا دیا اسلامک بینک جانے کے بعد، ٹوکن لے لیا آپ نے، وکیل بنا دیا، ذمہ دار بنا دیا. تو وہ بینک والے برابر امانت داری سے آپ کے ٹوکن نمبر کے حساب سے آپ کا جانور ذبح کر دیتے ہیں. تو اس کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ میرا جانور ذبح ہوا نہیں ہوا. کیوں؟ بال نکالنے کا مسئلہ ہے. تیسرا مسئلہ بال نکالنے کا ہے. پہلا بڑے جمرے کو کنکری مارنا، دوسرا قربانی کرنا، اور تیسرا سر کے بال صاف کرنا. اور سر کے بال وسترے سے صاف کرنا یہ افضل ہے، حلق کرانا افضل ہے اور قصر کرانا جائز ہے. پورے سر کے بال صاف کریں گے. تو 3 عمل ہوئے، بڑے جمرے کو کنکری، قربانی اور سر کی صفائی. اب سر کی صفائی عورتیں اپنی چوٹی سے ایک انگلی کے پور کے برابر کیا کریں گی؟ بال کٹا لیں گی. اب آپ نارمل اپنا جو لباس ہے وہ پہن لے سکتے ہیں. اب آپ کیا کریں گے؟ اسی دن اگر اللہ نے توفیق دی، صحت آپ کی ساتھ دے رہی ہے، تو اسی دن طواف کریں گے اور سعی کریں گے.
مکہ جائیں گے طواف کریں گے, طواف کا وہی طریقہ ہے جو آپ کو بتایا گیا. فرق یہ ہے کہ آپ نارمل ڈریس میں ہیں اس میں تو مونڈا کھلا رکھنے کا مسئلہ نہیں ہے, اور دوسرا یہ ہے کہ رمل بھی نہیں کریں گے اس میں. یہ جو حج کا آپ کا طواف ہے اس میں اچھل کر نہیں چلیں گے, آپ مکمل طواف کریں گے, دو رکعت نماز پڑھیں گے, چار عمل ہو گئے 10 ذو الحجہ کو, پانچواں عمل صفا اور مروہ کی سعی ہے. صفا مروہ کی سعی میں بھی ویسے ہی کریں گے جیسے اس سے پہلے سعی کا طریقہ بتایا گیا. ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ, یہ آیت پڑھ کر پھر صفا پر اور مروہ پر کھڑے ہو کر ہاتھ پھیلا کے دعا کریں گے. تو الحمدللہ مکمل حج ہو گیا آپ کا, صرف دو عمل باقی ہیں. وہ عمل کیا ہے؟ دیکھیے یہاں پر کیا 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 آپ نے, جمرے کو کنکری ماری, جمرے کو کنکری ماری آپ نے, اور دوسرا قربانی کر لی, اور تیسرا عمل حلق یا قصر, سر کے بال مڑا دیے, حلق کر دیا, حلق یا قصر. اور اس کے بعد والا عمل کیا ہے؟ طواف, طواف افاضہ, طواف زیارہ, طواف حج, ایک ہی طواف کا نام ہے. اس کے بعد سعی, یہ پانچ عمل کریں کرنا ہے آپ کو 10 ذو الحجہ کو. اب بقیہ یہاں کیا کریں گے, اب آپ رات میں واپس آنا ضروری ہے. 10 ذو الحجہ کو آپ کا طواف جب بھی مکمل ہو جائے, سعی جب بھی مکمل ہو جائے, سیدھا منا آئیں گے, اور منا آ کر اپنے خیمے میں رہیں گے. اپنے خیمے میں اب کیا ہے, عید کی تکبیرات بلند کریں گے, تلبیہ ختم, اب تلبیہ نہیں ہے, اب عید کی تکبیرات ہیں یا ذکر و اذکار ہیں, دعائیں ہیں, اس کا اہتمام کریں گے. اب آپ کیا کریں گے, 11 ذو الحجہ کو نمازیں جو بھی چار رکعت والی ہیں دو رکعت پڑھیں گے, اور تین رکعت اور فجر کی دو رکعت وہ تو ویسے ہی پڑھیں گے. تو 11 تاریخ کو زوال کے بعد, سورج سر سے ہٹنے کے بعد, ڈھلنے کے بعد آپ تینوں جمرے کو کنکری ماریں گے. پہلے شروعات یہاں سے کریں گے, اگر غلطی سے آپ نے ادھر سے شروع کر دیا دم دینا پڑے گا, لہذا شروعات چھوٹے جمرے سے کریں گے, اور ہر کنکری پر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر کہہ کر ماریں گے, اور سات کنکری مارنے کے بعد ذرا بازو ہٹ کے قبلہ روح ہو کر ہاتھ اٹھا کر دعا کریں گے چھوٹے جمرے کے پاس, اور درمیانی جمرے کے پاس بھی سات کنکری مارنے کے بعد ذرا بازو ہٹ کے قبلہ روح ہو کر ہاتھ اٹھا کر دعا کریں گے, اور بڑے جمرے کے پاس سات کنکری مارنے کے بعد دعا نہیں کریں گے, نہ 10 ذو الحجہ کو دعا کریں گے, نہ 11 کو, نہ 12 کو. اب وہیں آپ منا میں ہیں, رات میں قیام کیے ہوئے ہیں, 12 تاریخ آ گئی. اب 12 تاریخ کو بھی جو عمل ہے وہ نمازیں وقت پر پڑھنا ہے, ذکر و اذکار کرنا ہے, پھر زوال کے بعد 12 ذو الحجہ کو زوال کے بعد چھوٹے جمرے کو کنکری مارنا, بازو ہٹ کے دعا کرنا, درمیانی جمرے کو کنکری مارنا, بازو ہٹ کے دعا کرنا, اور بڑے جمرے کو کنکری مار کر کوئی دعا نہیں ہے. یہ 12 تاریخ کو ہو گیا. اب دیکھیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک چھوٹ ہے, وہ چھوٹ یہ ہے, فمن تعجل فی یومین فلا اثم علیہ ومن تاخر فلا اثم علیہ. جو آدمی دو دن میں جلدی کر لے اور حج پورا کرنا چاہے تو اس پر کوئی گناہ نہیں ہے, اور جو آدمی دیر کر لے تو اس پر بھی کوئی گناہ نہیں ہے. تو اگر آپ 12 تاریخ کے بعد آپ مکے کو آنا چاہ رہے ہیں اور اپنا حج مکمل کرنا چاہ رہے ہیں, تو سورج ڈوبنے سے پہلے منا کے حدود سے باہر نکل جانا, مکہ چلے جانا آپ. سورج ڈوبنے سے پہلے منا کے حدود سے باہر نکلنا ضروری ہے. اگر آپ سورج ڈوب گیا اور وہیں پر ہیں تو آپ کو 13 تاریخ کو بھی رہنا پڑے گا, پھر نمازیں قصر کرتے ہوئے, ذکر و اذکار کرتے ہوئے, زوال کے بعد پھر تینوں جمرات کو کنکری مار کر آپ مکہ کو آئیں گے. تو اس طرح آپ کا حج مکمل ہو گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سہولت پر عمل نہیں فرمایا, بلکہ آپ 13 تک بھی جان بوجھ کر رکے رہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 13 تاریخ کو زوال کے بعد تینوں جمرات کو کنکری ماری, اور آپ کے صحابہ نے, اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ پھر مکہ کی طرف آئے. تو یہ پورا حج ہو گیا سمجھے, یہ 5-6 دن ہیں, 5 دن میں بھی آپ اپنے حج سے فارغ ہو سکتے ہیں. ایک اہم مسئلہ, جو مزدلفہ کی رات ہے, آپ عرفات سے مزدلفہ ہے, مغرب پڑھے آپ, عشاء پڑھے دو رکعت, آرام کیے. بیمار اور بزرگ لوگوں کے لیے, عورتوں کے لیے اجازت ہے کہ آدھی رات کے بعد اگر وہ مزدلفہ سے منا آنا چاہتے ہیں تو آ سکتے ہیں. آدھی رات گزرنے کے بعد مزدلفہ سے, بیماری کی وجہ سے, تکلیف کی وجہ سے بزرگ لوگ یا بیمار یا خواتین وغیرہ وہ آنا چاہیں تو آ سکتے ہیں. البتہ بڑے جمرے کو جو کنکری ماریں گے وہ سورج نکلنے کے بعد ہی ماریں گے. منا پہنچ کر آپ اپنے خیمے میں آرام وغیرہ کر لیں, اگر ایسے مجبور لوگ ہیں,
اور پھر اس کے بعد جمرے کو جو کنکری ماریں گے بڑے جمرے کو وہ سورج نکلنے کے بعد ہی ماریں گے. سورج نکلنے سے لے کر مغرب تک کا ٹائم ہے اور 11, 12, 13 تاریخ کو ماریں گے زوال کے بعد. تو اس بات کا خیال کریں. کچھ سوالات کرنا کر سکتے جی.